वेलकम टू अवर चैनल नॉवेल्स बाय हुस्न कमल। अस्सलाम वालेकुम लिसनर, मैं हूं आपकी होस्ट लाइबा सुमैर और मैं हाजिर हुई हूं हुस्न कमल का बहुत ही रोमांटिक और इन्फॉर्मेशन से भरपूर नॉवेल इंतखाब की किस्त नंबर 27 लेकर, जो कि सेकंड लास्ट एपिसोड है। वैसे कैसे हैं आप सब लोग? आई होप सब आप सब खैरियत से ही होंगे। वैसे मैं आप लोगों से फिर कहना चाहूँगी यार, ये नॉवेल सिर्फ एक नॉवेल नहीं है, ये इन्फॉर्मेशन का एक ख़जाना है जिसमें आपको ख़त्म नबूवत के ऊपर बहुत सारी दलाइल मिलेंगी, बहुत सारी दलीलें मिलेंगी जो कि आप लोगों के बहुत काम आने वाली हैं। ठीक है। और दूसरा प्लस पॉइंट ये कि इसके अंदर कादियानियत के हवाले से, कादियानियत क्या है उसके हवाले से, उसका सच आपको बहुत कुछ पता चलेगा। ठीक है। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। नॉवेल स्टार्ट करने से पहले मैं फिर से आप लोगों से कहना चाहूँगी यार, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें। बहुत मेहनत से सिर्फ एक वीडियो बनती है, एक वीडियो, और आप लोगों को तो कोई मेहनत लगनी नहीं है, जस्ट सब्सक्राइब करने के लिए क्लिक करना है यार, लाइक करने के लिए क्लिक करना है। लाइक और सब्सक्राइब कर दिया करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें प्लीज़। चलिए जी, स्टार्ट करते हैं। अल्लाह हाफिज़। वो बाहें इसके कंधे पर डाले इसे अपने से लगाते हुए बड़े प्यार से अलविदा ले रहा था। दिल की धड़कनें बेतरतीब हो रही थी। उससे 2 दिन की दूरी का सोच कर ही दिल बैठे जा रहा था। उसके खूबसूरत सरापे को आंखों में बसा रही थी। मिशराज, अपनी चाची का बहुत ख्याल रखना और अपना भी, ओके? वो नीचे बैठकर मिशराज के बालों को प्यार से सहलाते हुए ताकीद करने लगा। चाचू, आप फिक्र न करें, मैं अपना और चाची जान का बहुत ख्याल रखूंगा। वो पुरएतमाद होकर मुस्कुराते हुए गोया हुआ। गुड। जावियार ने उसे सीने से लगाकर विदा लेना चाहिए, मगर जैसे ही वो सीने से लगा, बिलक बिलक कर रोना स्टार्ट हो गया। बच्चा था वो अभी। अपने वालिद और वालिदा के बाद अब चाचा भी इसे खुद से दूर जाता दिखाई दे रहा था। चाचू, वापस आओगे ना? मॉम और डैड की तरह मुझे अकेला तो नहीं छोड़ दोगे ना? उसका रोते हुए भोला सा चेहरा बनाकर सवाल करना जावियार के दिल पर लगा था। इंशाअल्लाह मैं 2 दिन बाद वापस आ जाऊंगा, तुम फिक्र मत करो। बस चाची का और अपना ख्याल रखना, वो इत्मीनान बख्श अंदाज में कहते हुए इसके मासूम से चेहरे पर बहने वाले आंसू साफ करने लगा। अच्छा, जाकर नीचे देखो अफजल ब्रो आए या नहीं। जावियार ने निहायत फुर्सत से मौजू बदला था, जिस पर वो इस्बात में सर हिलाते हुए तेजी से बाहर की जानिब बढ़ गया। उर्दू ज़बान से अब उसकी वाकफियत काफ़ी बेहतर हो गई थी। लबो लहजा बिल्कुल अंग्रेज़ों जैसा था। सुनने वाले को इसकी उर्दू सुन ऐसा ही लगता जैसे वो इंग्लिश बोल रहा हो। निहायत मीठी आवाज़ का मालिक था वो। डॉक्टर, उसे जाता देख लगा दिल धड़कना ही बंद कर देगा। उसने बहुत मोहब्बत से पीछे से आवाज़ दी, फिर तेज़ी से आकर सीने से लग गई। इस कदर गर्मजोशी से उसे जकड़ा था अपने हिसार में कि 1-2 सानियों के लिए वो शॉक में चला गया था। वो कहाँ इज़हार मोहब्बत में कोई बोल अदा करती थी, वो तो अक्सर मुतालबा मोहब्बत के वक़्त भी मुस्कुराती रहती या झेंप जाती। ज़ावियार अपनी मोहब्बत व इज़हार को काफ़ी समझता था दोनों के लिए। कभी-कभार तो वो सोचा करता शायद अब रामीन उससे पहले की तरह मोहब्बत नहीं करती। वो गलत था, वो अब वाक़ई पहले जितनी मोहब्बत नहीं करती थी बल्कि दीवानगी की हद तक चाहने लगी थी। अब हालत ये थी कि लगता अगर इससे जुदा किया गया तो जिस्म से रूह भी जुदा हो जाएगी। उसकी गर्म साँसें वो अपनी गर्दन पर महसूस कर रहा था। उफ़! मामला जानलेवा हो रहा है स्वीटहार्ट, थोड़ा ख़्याल करो मेरे नाज़ुक व हसास जज़्बात का। चेहरे पर दिलफ़रेब मुस्कान सजाए हल्के से सरगोशी वाले अंदाज़ में कहा। वो छोड़ नहीं रही थी, ज़ावियार ने महसूस कर लिया था। जो डर मिशरास को था वो रामीन को भी घेरे हुए था। वो बच्चा था, इज़हार करके रो दिया। वो ज़ालिम हसीना मुँह से बोल नहीं रही थी, मगर सीने से लगकर रोना उसने भी शुरू कर दिया था। स्वीट हार्ट, मैं सिर्फ़ 2 दिन के लिए जा रहा हूँ। तुम लोग तो ऐसे रो रहे हो जैसे मैंने कभी वापस ही नहीं आना। उसने मज़ाहिका ख़ेज़ अंदाज़ में कहा, मगर रामीन इसका जुमला सुन, अपना चाँद सा चेहरा जो इसके सीने में छुपा था एहतजाजन उठाकर, अल्लाह ना करे आपको मेरी भी उम्र लग जाए। वो तड़प ही तो उठी थी ज़ावियार की बात सुन। कुल सरमाया फ़कत वही शख्स तो था उसका। उसने ज़ावियार के होठों पर अपना सीधे हाथ की उँगलियाँ तेज़ी से रखीं, ताकि मज़ीद कोई गलत जुमला अदा ना करे। उसकी आँखें सुर्ख़ अंगारे की मानिंद लाल हो रही थीं, जिनमें शिद्दत मोहब्बत व ख़फ़गी एक साथ झलक रहे थे। इस लम्हे दिल मुसर्रत से भर आया उसकी आँखों में अपने लिए शदीद मोहब्बत देख। नहीं भई, तुम्हारे बग़ैर एक लम्हा भी जीने का इरादा नहीं है मेरा। साथ जिएंगे और इंशाअल्लाह साथ आलिम व मुफ्ती का कोर्स मुकम्मल करेंगे। फिर साथ फ़तवा दिया करेंगे, बयानात किया करेंगे, महफ़िलों में जाया करेंगे, लोगों के मसाइल के हल बताएंगे।
ابھی تو ہمیں اپنے رب کا منتخب بندہ بننا ہے، ابھی تو ہمیں روزہ انور پر جا کر معافی مانگنی ہے۔ بھول گئی مفتی الماس کیا کہتے ہیں؟ ہم دین کے سپاہی ہیں، ابھی تو ہمیں دین کی خدمت کرنی ہے۔ ابھی بہت کچھ ہے کرنے کے لیے میری جان، بہت کچھ، اور انشاءاللہ وہ سب ساتھ کریں گے۔ پھر ابھی تو مجھے چھوٹی رامین بھی دیکھنی ہے۔ آخری جملہ اس نے شوق نگاہیں اس کے حسین وجود پر ڈالے اس کے ہاتھ کو اپنے ہونٹوں سے ہٹا کر نرمی سے چوم کر سینے سے لگاتے ہوئے کہا۔ اس کی آنکھوں میں جگنو جگمگا رہے تھے۔ آسمان پر اتنے ستارے نہیں ہوں گے جتنے زاویار کی آنکھوں میں سنہرے خواب تھے۔ وہ جینا چاہتا تھا اپنی حسین شریک حیات کے ساتھ، انشاءاللہ۔ رامین کے گال گلابی گلابی سے ہو گئے تھے، وہ جھیپ گئی تھی اس کے آخری جملے کے سبب۔ لائٹ پنک رنگ کی کرتے میں اس کا گلابی چہرہ کھلتے گلاب کی مانند تھا۔ زاویار کا دل اس حسین سراپے کو دیکھ زور زور سے دھڑکنے لگا تھا۔ نرمی سے اس کی پیشانی کا بوسہ لیتے ہوئے پھر ایک بار الوداع لی۔ اگلا سین۔ میں خود تجسس رکھتا ہوں یہ جاننے میں اس میں کتنا انٹرسٹڈ ہوں۔ 1-2 راتیں، 1 ہفتہ، 1 ماہ، کتنا انٹرسٹ ہے مجھے اس میں۔ چاہے کتنی بھی خوبصورت گرل فرینڈ ہو میری، اسے پانے کے بعد میں بہت جلدی اکتاہٹ کا شکار ہو جاتا ہوں۔ دیکھنا اب یہ ہے اسے پانے کے بعد میں کتنے وقت تک اس کے ساتھ رہ سکتا ہوں، کتنی پسند ہے وہ مجھے، کتنی چاہ ہے میرے دل کو اس کی۔ وہ سفر میں تھا، آج بہت سالوں بعد اسے اپنے کہی باتیں یاد آ رہی تھی۔ یہ جملے اب اسے ہنسا رہے تھے۔ وہ لڑکی جس کے حسین جسم کو پانے کی چاہ میں وہ تڑپتا تھا، کب اس کی روح کا حصہ بنی اسے خود بھی خبر نہ ہوئی۔ وہ حیران تھا، یہ واقعی اس کے لیے تعجب کی بات تھی، ایسا پہلے کبھی نہ ہوا تھا۔ وہ 1-2 بار میں ہی اکتاہٹ کا شکار ہو جاتا تھا۔ اسے رنگین زندگی پسند تھی، سونے کا چمچہ منہ میں لے کر پیدا ہوا، پھر ہینڈسم اور ڈیشنگ پرسنالٹی۔ سامنے سے آفر خود آتی تھی اس کے پاس، بہت غرور تھا اسے خود پر، مگر یہ غرور کب ریزہ ریزہ ہوا اور کب خاک تلے دفن ہوا اسے نہیں خبر۔ ایک لڑکی کے دیے ہوئے دلائل جنہوں نے چنگاری سے بھی زیادہ تیز کام دکھایا، دل میں ایسی آگ بھڑکا دی جو پھر کفر کے اندھیروں میں مزید رہنے نہیں دے رہی تھی، ایسی آگ جس نے اسے اجالے کی طرف دھکا دیا۔ اس آگ میں صرف کفر نہیں جلا تھا، اس کی مغروریت، اس کی رنگین مزاجی، اس کی بگڑی ہوئی عادات، سبھی تو جل کر خاک ہو گیا تھا۔ آج وہ وقت آیا تھا کہ ہنسی آ رہی تھی اسے اپنے ماضی کی سوچ پر، اپنی کہی باتوں پر۔ زندگی میں پہلے جتنی بھی آئیں وہ سب صرف میرے دل کے لیے ایک کھلونے کی مانند تھی جن سے میں کھیلنے کے بعد بوریت محسوس کرتا تھا۔ مگر رامین، وہ تو اس دل کے دھڑکنے کی وجہ ہے، وہ تو میرے جینے کی وجہ ہے۔ وہ لڑکی جان ہے میری، اکتاہٹ چیزوں سے ہوتی ہے، کھلونوں سے ہوتی ہے، اپنی جان سے نہیں۔ وہ ونڈو سیٹ سے لگ کر بیٹھا دنیا سے بے نیاز، اپنی ہی دنیا میں مگن، جہاں صرف وہ تھا اور اس کی رامین۔ وہ پاس نہیں تھی مگر خیالوں میں اسی کا بسیرا تھا، آنکھوں میں اس کی تصویر تھی۔ وہ قریب نہ ہو کر بھی سب سے زیادہ قریب تھی، اس کی باتیں، اس کی یادیں، اس کی عادتیں، ہر چیز اسے سحر میں جکڑ رہی تھی۔ اگلا سین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ زاویار حوریہ کے گھر پہنچ گیا تھا 10 منٹ کے انتظار کے بعد۔ حوریہ کے والد ڈرائنگ روم میں داخل ہوئے۔ زاویار اور افضل میاں سے رسمی سلام دعا کے بعد انہوں نے پرسنلی ملنے کی وجہ دریافت کی۔ آپ حوریہ کو معاف کر دیں، وہ بہت بری طرح پھنس۔ زاویار بہت محتاط ہو کر انہیں حوریہ کے حالات کے متعلق بتا رہا تھا۔ ابھی اس نے بولنا شروع ہی کیا تھا کہ حوریہ کے والد بیچ میں بات کاٹتے ہوئے بولے، سوری، حوریہ کون؟ وہ انجان چہرے کے ساتھ زاویار کو دیکھ سوال کر رہے تھے۔ سر، حوریہ آپ کی بیٹی۔ زاویار پہلے تو ان کے سوال پر چونکا، پھر انہیں خاصا جتاتے ہوئے بتانے لگا، میری بیٹی؟ آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، میری تو کوئی اولاد ہے ہی نہیں۔ وہ مسکراتے ہوئے بولے۔ زاویار اور افضل میاں ایک دوسرے کے چہرے حیرت و الجھن سے تکنے لگے۔ تمہیں پکا یقین ہے حوریہ نے یہی ایڈریس دیا تھا؟ افضل میاں الجھ کر زاویار کے کان میں سرگوشی کرنے لگے۔ جی جی، زاویار کو پکا یقین تھا، وہ حوریہ کے بتائے ہوئے ایڈریس پر ہی آیا ہے۔ سر، آپ کیوں مذاق کر رہے ہیں ہمارے ساتھ؟ ہم بہت دور سے آئے ہیں۔ زاویار لچکدار انداز میں ان کی جانب منہ کرتے ہوئے بولا۔ میں اجنبیوں کے ساتھ کیوں مذاق کرنے لگا؟ انہوں نے سپاٹ سے لہجے میں جواب دیا۔ سر پلیز، حوریہ کی جان خطرے میں ہے، اسے آپ کی مدد کی ضرورت ہے۔ میں سمجھ سکتا ہوں آپ ناراض ہیں اس سے، اس کے بھاگ جانے کے سبب، مگر یہ وقت ناراضگی کھیلنے کا نہیں ہے، اس بیچاری کی جان پر بنی ہے۔ آپ
زاویار ابھی انہیں معاملے کی نزاکت سمجھانے کی کوشش کر ہی رہا تھا کہ وہ پھر بیچ میں بات کاٹتے ہوئے بولے، تم کون ہو اور تم حوریہ کے متعلق کیسے جانتے ہو؟ تم کیسے جانتے ہو کہ اسے مدد کی ضرورت ہے؟ زاویار جانتا تھا یہ سوالات تو اسے فیس کرنے ہی پڑیں گے، چاہے وہ کتنی بھی کوشش کر لے ان سے بچنے کی۔ سر، وہ تھائی لینڈ میں ملی تھی مجھے، وہ وہاں سے نکلنے کی کوشش کر رہی تھی۔ کیوں نکلنا چاہتی ہے وہ اب ان لوگوں میں سے؟ اس کی نظر میں وہ لوگ سچے تھے، ان کا دین سچا تھا، ان کا وہ مردود مرزا سچا تھا۔ اب ایسا کیا ہو گیا اچانک کہ نکلنا چاہ رہی ہے وہاں سے؟ ان کی آنکھوں میں غم و غصہ جھلک رہا تھا۔ ایک جوان بیٹی گھر سے بھاگ جائے تو ایک باپ پر کیا گزرے گی؟ وہ کیا منہ دکھائے گا سوسائٹی میں؟ وہ کیسے سر اٹھا کر جیے گا؟ حوریہ نے بھاگتے وقت یہ سب سوچا ہی نہیں۔ ان کی آنکھوں کو زاویار نے خون کی مانند لال ہوتے دیکھا۔ اب اسے سمجھ آ رہی تھی حوریہ کیوں واپس اس کے ساتھ نہیں آئی۔ وہ شرمندگی کی اتھاہ گہرائیوں میں اتر چکی تھی۔ وہ کیا منہ دکھاتی اپنے باپ کو؟ کیا کہتی کہ جس دین کے لیے وہ ان کا سر ہمیشہ کے لیے جھکا گئی، انہیں معاشرے میں ایک مذاق بنا گئی؟ وہ جھوٹا نکلا۔ زاویار اندازہ لگا پا رہا تھا کتنا مشکل رہا ہوگا حوریہ کے والد کے لیے وہ وقت، جب وہ پاگلوں کی طرح اپنی جوان بیٹی کو ڈھونڈتے پھر رہے ہوں گے۔ کیا گزرتی ہوگی ان پر جب کوئی پوچھتا ہوگا تمہاری بیٹی واپس آئی، کس کے ساتھ بھاگی ہے وہ، اور نہ جانے اس جیسے کتنے سوالات۔ زاویار کی پیشانی پر بل نمودار ہوئے۔ وہ ایک دو ثانیوں کے لیے بالکل خاموش ہو گیا۔ سر، غلطی آپ کی بھی ہے، صرف حوریہ کی نہیں، زاویار نے دو ٹوک انداز میں ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کہا۔ واٹ؟ وہ غصے سے بولے، ان کے چہرے پر بے یقینی نمایاں تھی۔ جی، غلطی زیادہ آپ کی ہے۔ آپ جیسے لوگ ہائی سوسائٹی میں سروائیو کرنے کے چکر میں اپنے بچوں کو مغربی تعلیم و طرز زندگی تو سکھاتے ہیں، مگر دینی تعلیم ہرگز نہیں۔ مولوی تھوڑی بنانا ہے۔ اس نے آخری جملہ خاصا طنزیہ ادا کیا۔ میں پوچھتا ہوں کیا برائی ہے مولوی بنانے میں؟ خدا کے ہی قریب جائے گا نا، شیطان کے تو نہیں۔ مولوی اگر شریعت کے عین مطابق اپنی زندگی گزار رہا ہے تو وہ دنیا بھی پاتا ہے اور آخرت کی کامیابی بھی۔ آپ لوگ کیسے سوچ لیتے ہیں کہ جو خدا اپنی نافرمانی کرنے کے باوجود آپ کو بھوکا سونے نہیں دے رہا، آپ کی آسائش بھری زندگی میں کوئی کمی آنے نہیں دے رہا، وہ اپنی فرما برداری کرنے والے بندے کو بھوکا سونے دے گا، اسے دنیا والوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے دے گا؟ سوری، مگر آپ لوگوں کی سوچ بہت تھرڈ کلاس ہے۔ آپ لوگ اسی دین سے اپنے بچے کو دور رکھتے ہیں جس کے نام لیوا ہیں۔ اس نے حوریہ کے والد کے دل پر زوردار ضرب لگاتے ہوئے سخت لہجے میں کہا، آپ نے اگر حوریہ کو ٹھیک طرح دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ دین کی تعلیم دی ہوتی تو وہ اس طرح بھٹکتی نہیں پھر رہی ہوتی، نہ آج اس کی جان پر بنی ہوتی۔ وہ آپ کی غلط تربیت کی سزا بھگت رہی ہے۔ وہ جس راہ پر چل پڑی تھی اس پر جانا آسان تھا، مگر واپسی بہت مشکل۔ اکثر لوگوں کی جان چلی جاتی ہے اس واپسی میں۔ مجھے ڈر ہے کہیں حوریہ بھی ان لوگوں میں شامل نہ ہو جائے۔ پلیز اسے بچا لیں، بیٹی ہے وہ آپ کی۔ حوریہ سے جذباتی لگاؤ بھابھی یا حدید کی وائف ہونے کے سبب نہیں تھا، صرف مسلمان اور راہ ہدایت کا مسافر ہونے کے سبب تھا۔ وہ بس ایک مسلم لڑکی کو ان لوگوں کی قید سے نکالنا چاہتا تھا۔ وہ غلط نہیں تھا، نہ اس نے کچھ غلط کہا۔ اس نے دانستہ طور پر حوریہ کی شادی اور بیٹے ہونے کی بات ان سے پوشیدہ رکھی۔ ان کے دل پر بہت گہری چوٹ ماری تھی زاویار نے۔ انہیں شدید احساس ندامت ہوا کہ انہوں نے حوریہ کو دینی تعلیم کیوں نہ دلائی جس سے وہ حق و باطل میں فرق سمجھ سکتی۔ اگر ہر مسلم بچہ دلائل ختم نبوت جانتا ہوگا تو کسی بھی دشمن کے لیے مشکل ہوگا اسے گمراہی کی جانب گامزن کرنا۔ مگر ہائے رے افسوس، ہم جس کے نام لیوا ہیں انہی سے دور بھاگتے ہیں۔ مولوی تھوڑی بنانا ہے اپنے بیٹا یا بیٹی کو۔ عجب تماشا برپا ہے، نام لیوا کسی اور کے، طرز زندگی کسی اور کا۔ ہم اس وقت سے گزر رہے ہیں جس میں عین شریعت کے مطابق زندگی گزارنا انگاروں پر چلنے سے زیادہ مشکل ہے۔ کبھی آپ کو رشک آیا ہے کسی برانڈڈ کپڑوں میں ملبوس شخص کو مرتے دیکھ؟ مطلب آپ کہیں واہ یار کیا موت آئی ہے اسے۔ فل اے سی والے روم میں تھا، پارٹی چل رہی تھی، بڑے بڑے سیاست دان اور تاجر پارٹی میں شریک تھے، نہایت ہی مہنگی ترین گھڑی اس کے ہاتھ میں تھی،
जोगर्स भी ब्रांडेड थे। एक हाथ में शराब का गिलास था। फिर वो तंजिया मुस्कुराया, खुद ही जवाब देते हुए, नहीं ना। हाँ, ऐसे शख्स की मौत पर जरूर रश्क आया होगा जो मस्जिद में सजदे की हालत में दुनिया से कलमाए हक बुलंद करता हुआ खाली के हकीकी से जा मिला। आपने उसके कपड़े नहीं देखे, आपने उसके जूते नहीं देखे, आपने उसकी कलाई में कोई घड़ी नहीं देखी, फिर भी रश्क आ रहा है आपको। क्यों? क्योंकि आप जानते हैं ब्रांडेड सूट में मौत का आ जाना कोई कमाल नहीं, हजारों को आती है। कमाल तो सजदे की हालत में आना है, क्योंकि आप जानते हैं बरहना आए हैं और बरहना ही वापस जाना है। क्योंकि आप जानते हैं ये ब्रांडेड चीजें आप अपने साथ कब्र में नहीं ले जा सकते। क्योंकि आप जानते हैं इन चीजों और पैसों का मोल सिर्फ दुनिया वालों की नजर में है, अल्लाह ताला की नहीं। क्योंकि आप जानते हैं पार्टी में शराब का गिलास हाथ में लिए मरने वाला मस्जिद में सजदा करने वाले से बेहतर नहीं है। तो फिर ये सब क्यों? किसकी पैरवी कर रहे हैं? किसको खुश करने का इरादा है? जावियार के सवालात का इनके पास कोई जवाब ना था। उसके सवालात उनकी रूह तक को बुरी तरह झंझोड़ रहे थे। उसकी निगाहें और अल्फाज शोला बार थे। आप माने हुलिया को आपने दीन से दूर रखकर दुश्मनों को मौका दिया उसके ईमान जैसी अजीम दौलत पर हमला करने का। इसलिए जितनी वो कसूरवार है इतने आप भी हैं। अभी भी वक्त है, निकाल लें अपनी बेटी को इस दलदल से। याद रखें, औलाद के हकूक में शामिल है अच्छी तरबियत। रोज़े महशर आपको इसका जवाबदा होना है। तब खुदा से ये कहेंगे आप कि हमारी हाई सोसाइटी में मौलवी बनने को मायूब समझा जाता था, इसलिए मैंने अपनी औलाद को दीनी तालीम से दूर रखा। उसने फिर एक बार तंज का तीर चलाया था जो सीधा सामने बैठे शख्स के दिल के आर पार हुआ था। ये वो आईना है जिसे लोग देखने के लिए तैयार नहीं, मगर ला इल्मी के अलावा और क्या वजह है। हुरिया जैसे लोगों का दीन हक छोड़कर कादियानियत जैसे झूठे मजहब को अख्तियार करने की। उनकी आंखों के कोने नमी से तर हो गए थे जिसे उन्होंने तेजी से मसलते हुए पूछा, कहाँ है वो? मैं अपनी बेटी को किसी सूरत इन लोगों में रहने नहीं दूंगा अब। वो फैसला कुन अंदाज में बोले। जावियार ने उन्हें अपने घर का एड्रेस दे दिया जहां वो हुरिया को छोड़कर आया था। ये मेरा नंबर है, जब आप हुरिया को वहां से निकाल लाएं तो मुझे इन्फॉर्म कर दीजिएगा। अफजल मियाँ एक कार्ड उनके आगे बढ़ाते हुए, आप लोगों ने बताया नहीं आप लोग हुरिया को कैसे जानते हैं? वो दोबारा बड़े तजस्सुस से इस्तिफसार कर रहे थे। वो इस कर्ज से निकलना चाहती है और मैं अल्लाह की रजा के लिए उसकी मदद करना चाहता हूँ। आप जल्द से जल्द उसे लेने चले जाएं। इन सवालात में अपना वक्त ज़ाया ना करें। पता नहीं वो बेचारी वहाँ किस हाल में है। उन लोगों के नज़दीक मुर्तद का कत्ल भी जायज़ हो जाता है। मैंने अपनी आंखों से देखा है अपने एक प्यारे को तड़पते बल्कि रोते और कत्ल होते। सो प्लीज़ मज़ीद देर ना करें। ज़ावियार की आंखों के आगे हदीद का नूरानी चेहरा छम से सामने आ गया था जिस पर उसकी आवाज़ भर आई थी। वो आज भी तड़पता था अपने जान से प्यारे भाई के कत्ल पर। शुक्रिया, अल्लाह तुम्हें इस नेकी की जजा दे। मैं अपनी बेटी को उन लोगों की कैद से निकाल लाऊंगा। वो अभी जानते नहीं है मुझे। ज़ावियार ने यहाँ आने से पहले उनकी मालूमात निकलवाई थी। हुरिया ने ठीक कहा था उनके बारे में। वो पाकिस्तान के एक पावरफुल बिजनेसमैन होने के साथ साथ एक सियासतदान भी थे। ज़ावियार को यकीन था वो हुरिया को जल्द से जल्द वहां से वापस ले आएंगे। अगला सीन, वो होटल के कमरे में लेटा हुआ था। उसके बराबर वाला तकिया आज खाली नजर आ रहा था। उसे आदत हो गई थी अपने बराबर वाले तकिए पर एक चांद सा चेहरा देखने की, उसकी जुल्फों से खेलने की, उसे फुर्सत से बैठकर तकने की, कभी उसके हाथों को होठों से लगाने की तो कभी अपने सीने से मस करने की। उसे इल्म था वो मिस करेगा उसे, मगर इस कदर इसका अंदाजा नहीं था। दिल शिद्दत से उसकी जुल्फों से खेलने की चाह रख रहा था। दिल चाह रहा था बस वो कहीं से आ जाए या वो उड़कर अपनी हुस्न मुजस्सम के पास पहुंच जाए। वो सैल भी नहीं लाया था अपना। उसे इल्म था मुजफ्फराबाद में दिन ब दिन कादियानियत की तादाद बढ़ रही है। हो सकता है उसे ढूंढा भी जा रहा हो। वो किसी भी तरह का कोई रिस्क नहीं लेना चाहता था। वो जहनी तौर पर तैयार होकर आया था कि अगर उसे यहाँ पकड़ भी लिया जाए तो भी वो लोग मिशराज तक नहीं पहुंच सकेंगे। वो वाकिफ था कि वो अपने सेफ जोन से बाहर जा रहा है। उसने अफजल मियाँ को अच्छी तरह समझा दिया था कि अगर वो देखे कि उसे मरकज वालों ने पकड़ लिया है तो खामोशी से ये कहकर वहां से निकल जाए कि वो सिर्फ एक टैक्सी ड्राइवर है। वो उसे बिल्कुल नहीं जानते, लेकिन कभी कभार इंसान को तवक्का भी नहीं होती। ऐसे हादसात रोनुमा हो जाते हैं, इंसान सोचता कुछ है और होता कुछ है। अगला सीन, वो वापसी आ रहा था। गली में जैसे ही अफजल मियाँ की टैक्सी इंटर हुई उनका सेल रिंग हुआ। अलीजा, हम बस पहुंच गए हैं।
اور وہ سیل کو ایک ہاتھ سے کان پر ٹکائے دوسرے ہاتھ سے ڈرائیو کرتے ہوئے ابھی بول ہی رہے تھے کہ علیزہ نے تیزی سے ان کی بات کاٹی. ہاں مجھے پتا ہے، میں نے آپ کی ٹیکسی کا ہارن سن لیا ہے. میری بات غور سے سنیں. اور ایک گورے کے والد آئے ہیں 4-5 باڈی گارڈ کے ساتھ. میں نے ان میں سے ایک کے ہاتھ میں اپنی آنکھوں سے گن دیکھی ہے. وہ جیسے جیسے علیزہ کی باتیں سنتے جا رہے تھے ویسے ویسے ان کے چہرے کے رنگ اڑتے جا رہے تھے. کیا ہوا، خیریت؟ ٹیکسی کیوں روکی؟ راویار کے تو گمان میں بھی نہیں گزرا تھا کہ داریم صاحب اسے ڈھونڈنے میں نہ صرف کامیاب ہو چکے ہیں بلکہ ابھی اسی کے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں. زاویار تمہارے والد اس وقت تمہارے گھر میں ہیں، ان کے ساتھ گارڈز بھی ہیں. افضل میاں کے الفاظ تھے یا ایٹم بم؟ زاویار کا دل دہل گیا تھا دارم صاحب کے اس کے گھر میں موجود ہونے کی خبر سن. مشراز، رامین. پہلی چیز جو ذہن میں آئی وہ صرف مشراز اور رامین کی سیفٹی تھی، اپنی نہیں تھی، جبکہ وہ جانتا تھا مشراز کو بغیر کوئی نقصان پہنچائے وہ اپنے ساتھ لے جائیں گے. مارنے تو وہ اسے آئے ہیں، مرتد ہونے کی سزا تو اسے ملے گی. 1-2 ثانیوں کے لیے ذہن بالکل سن ہو گیا. مفلوج ذہن کے ساتھ وہ ٹیکسی سے اترا. کہاں جا رہے ہو؟ پاگل ہو گئے ہو کیا؟ وہ مارنے آئے ہیں تمہیں. افضل میاں زاویار کے واحد دوست تھے پاکستان میں. صرف انہیں، اماں اور علیزہ کو علم تھا کہ وہ ایکس قادیانی ہے اور وہ یہاں چھپ کر رہ رہا ہے. رامین اندر ہے، وہ مشراز کو تو کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے مگر رامین وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. مجھے ان سے کسی اچھائی کی امید نہیں ہے. وہ پاگل ہوئے جا رہا تھا، تیزی سے گھر کی جانب بڑھنے لگا. افضل میاں اسے روکنے کی پوری طاقت سے کوشش کر رہے تھے. وہ کچھ نہیں کریں گے رامین کو. ان کا ٹارگٹ تم ہو، رامین نہیں. تم میرے ساتھ ابھی چلو، تمہاری جان کو خطرہ ہے. افضل میاں اس کا بازو پکڑ کر پیچھے کی جانب دھکیل رہے تھے. اگر میں یہاں سے چلا گیا تو وہ مشراز کو اپنے ساتھ لے جائیں گے اس اندھیری دنیا میں جس سے نکالنے کے لیے میرے برو اور بھابھی نے قربانیاں دی ہیں. آپ مجھے چھوڑ دیں. زاویار خود کو افضل میاں کے بازو سے آزاد کرنے کے بعد جذباتی ہو کر گویا ہوا. اس کے چہرے کے رنگ اڑ چکے تھے، پیشانی پر پسینہ جھلک رہا تھا. وہ واقف تھا آج آر یا پار کا فیصلہ ہونا ہے. وہ زندگی بھر چھپ کر نہیں رہ سکتا. اس کی جان اور ذمہ داری دونوں ان لوگوں کے قبضے میں تھے. وہ کیسے اس لمحے اپنی جان کی پرواہ کر سکتا تھا؟ ٹھیک ہے مگر میں بھی چلوں گا تمہارے ساتھ. افضل میاں اس کے ساتھ اندر جانا چاہتے تھے. ہرگز نہیں. میں نے اپنے ایک برو کو کھو دیا ہے، دوسرے کو نہیں کھونا چاہتا. وہ افضل میاں کے پرخلوص جذبات کی قدر کرتا تھا مگر وہ ان کی جان کو خطرے میں نہیں ڈالنا چاہتا تھا. ان کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ ایک لمحے کے لیے آنکھیں بند کی، پھر ایک گہری سانس ہوا میں خارج کی. موت کے خوف نے 1-2 لمحوں کے لیے اس کے دل کو جکڑا. تو نیکسٹ ایپیسوڈ جلدی آنے والی ہے جو کہ لاسٹ ایپیسوڈ ہونے والی ہے. ٹھیک ہے، تو آپ لوگ لازمی لاسٹ ایپیسوڈ بھی دیکھیے گا. ٹھیک ہے، اور اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کر لیں. ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں. جب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.